بسم الله الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ السلام علیکم دوستو، تسی ویکھدے پئے ہو باو ورک ٹی وی تے میں تہاڈا میزبان باو ورک۔ ہر روز اس طرح جناب اج ایک پھر ویڈیو لے کے حاضر ہوئے ہاں۔ سب تو پہلے ساڈے چینل نوں کرنا سبسکرائب تے نال لگے بیل دے بٹن دباونا نہ بھولنا، تاکہ ہر تک نہیں تو نئی ویڈیو دی نوٹیفیکیشن بآسانی میرے دوستاں تے ویراں تک پہنچدا رہے۔ ڈیلی بیس تے ایک نقشہ لے کے حاضر ہونے ہاں، نال گان دی ویڈیو لے کے حاضر ہونے ہاں۔ انشاءاللہ اج گان دی ویڈیو لے کے حاضر ہوئے، نال لائیو چوئی کراواں گے، نال جنہ ہو سکیا معلوماتی طور تے مطلب نالج دے وچ اضافہ کرن دی کوشش کران گے۔ اسیں سب تو پہلے گان دی ویڈیو چیک کرو، اینڈ تے کوشش کران گے جو ہو سکیا تہاڈے نال گل بات کران گے۔ ماشاءاللہ جی، سیکنڈ ٹائمر سورستانی فریزین دا کراس، ماشاءاللہ بڑی ہی لاجواب آرڈر کوالٹی چیک کر لینی جناب، ترن پھرن خوبصورتی سر تو مونی پرنٹ کھان نسل چیک کر سکتے ہو۔ پہلا بڑا کھڑ لیا، آرڈر کوالٹی جناب چیک کر لو۔ اجے تک دوسری چوائی کرنی ہے، ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਈਵ ਚੋਈ ਕਰਾਵਾਂਗੇ, ਤਸੱਲੀਆਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਕਰਾ ਦਿਆਂਗੇ। ਥਾਨ ਵੇਖਣਾ ਮੁੱਠ ਮੁੱਠ ਦਾ, ਇਹਦੇ ਵੇਖੋ ਜਿਹਨੂੰ ਚੌਂਸਾ ਅੰਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਥਾਨ। ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਜਿਹੜਾ ਚੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਯਾਦ ਕਰੇਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਲਾਈਵ ਚੋਈ ਕਰਾਉਣੇ, ਛੱਡੋ ਬੱਚਾ ਯਾਰ। سبحان اللہ، کیا بات ہے جناب، میرے اللہ کی شان، اتنا خوب، بہت لاجواب اور تھن کیسا آئیڈیل رک رک کا جناب، بہت کم گائے کو لگا ہوتا ہے۔ اور تقریباً چار فٹ مربع میں گائے کے پاس آرڈر کوالٹی ہے، تو سم تھنگ ایکسٹرا فٹ فٹ کی جو وتھ بولتے ہیں وہ انشاءاللہ میئر بھی ہم نے آپ کو کر کے دکھائی ہے۔ پچھلا جناب گائے کو ہم نے لگایا، تو جیسے مار چواہ ہوگا تو آپ کو تسلی کروائیں گے انشاءاللہ۔ بہت تگڑی مضبوط فزیک کی مالک ہے۔ دوسرا جناب لیکٹیشن آ گائے کے پاس، اور 25 سے 30 لیٹر کی مالک ہے۔ ابھی دوسرا سیکنڈ تقریباً 10 بجے اس نے بچہ ڈلیور کیا ہے، اور ابھی 6 بجے کا ٹائم ہے، تو آپ اندازہ لگا لیں۔ صرف آپ کو چوا اور پسما کی سلی کروائیں گے، ویسے گائے کے پاس ایکسٹرا دودھ دینے کی کوالٹی ہے۔ بہت ہی اعلیٰ اور لاج جواب جانور ہے، نسل ذات صفات اور کوالٹی میں مکمل، ماشاءاللہ جی۔ ماشاءاللہ جی، لائیو چوائی کرانے ہیں میرے ویر بھرا، ایک اینڈ تک ویکھنا ہے، ویڈیو اگے نہیں کرنی انشاءاللہ۔ صبح تقریباً 9-10 بجے پہلا بولا کڈیا، ہوں دوسرا بولا ہے، میرے ویران نو سلیاں کرا دینی ہیں اللہ دے حکم نال، بولے دے وچ جڑا دودھ دیندی پئی ہے، تے انشاءاللہ یہ من دیندی ہے، سیر دیندی ہے، تہاڈے اگے آ جانا۔ یہ جویں جویں چوئیاں چ پوے گی دودھ، اللہ دے حکم نال انشاءاللہ 30 لیٹر کرے گی انشاءاللہ، گارنٹی نال۔ پہلے سوئے 26 لیٹر دودھ کر دے رہی ہے۔ چلو جناب، اے دکھائیں بھائی
چوا اور پسما ہے جب وہ جانور کی کوالٹی کو جناب ظاہر کرتا ہے تو آپ نے پسما دیکھ لینا ہے کیسا لاجواب اور بے مثال ہے. اور جو انگوٹھے انگوٹھے جتنا جو پنجابی جو بول دینا پولا جڑا ہے تو ایسے دیکھ لو. اور تھن کیسا حسین و جمیل تھن ہے جناب, بہترین جناب, بہت زبردست, چاروں کے چاروں تھانہ جو لاجواب چواپ سما جانور کی کوالٹی کو ظاہر کرتا ہے. سیانے لوگ جڑے ساڈے سمجھدے نے کہ جانور کا چواپ تے پسما اس دی کوالٹی نو ظاہر کرتا. چلو جلدی کریں, بھی دیر نہ کریں. نیچے بچڑا ہے دوسرا صبح. اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو پھر چینل کو آپ نے لائک بھی کرنا ہے, سبسکرائب بھی کرنا ہے, دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چینل آپ کے کسی کام کا ہے تو پھر کنجوسی نہیں کرنی, اپنی رائے سے ضرور ہمیں نوازنا ہے, قیمتی رائے سے, کہ کیا ایسا کیا جا سکتا ہے جس سے مزید ہم بہتر بھائیوں کی خدمت کر رہے ہیں تو مزید کس طریقے سے زیادہ سے زیادہ خدمت آپ کی کر سکتے ہیں. اچھے اور انمول جانور ہمیشہ آپ کے لیے لے کر آتے ہیں. تو جانور ہم نے بھی تعریف کی ہے لیکن جانور انشاءاللہ اپنی کوالٹی اور خوبصورتی خود بھی بتا رہا ہے. کیمرے میں دیکھے کیسا فیبولس کلر ہے, بہت ہی ایلیگنٹ بچڑا گائے کے نیچے دوسرا صبح اس نے ڈیلیور کیا ہے. اور اوپر سے 25 سے 30 لیٹر دودھ دینے کی صلاحیت رکھتی ہے. لائیو چوائی دے رہے ہیں بھائیوں کو. صبح 10 بجے گائے نے بچہ ڈیلیور کیا اور تقریباً 11-12 بجے اس کی چوائی کی گئی. گائے کو بیٹھا تھا, گائے سے نہیں جا رہا تھا. تو آپ سب جانتے ہیں کہ جو کوالٹی والی اور ملکنگ کاو ہوتی ہے ان کو تھوڑا سا مسئلہ ہو جاتا ہے. تو تقریباً سارا بولا شاید نہ نکالا ہو, ابھی اس کی ڈیٹیل بھی آپ کو دیں گے. 2-3 کلو جو باقی آڈر کوالٹی میں چھوڑتے ہیں تاکہ یہ کوالٹی والی گائے ان کو ملک فیور ہونے کا اندیشہ ہوتا, اللہ نہ کرے. تو اس وجہ سے تھوڑا بہت جو بولا وہ چھوڑا جاتا ہے. تو ابھی جو ہوگا بھائیوں کے سامنے آ جائے گا. خالی برتن کہڑا ابھی اور جی ٹھیک. ماشاء اللہ جڑا ڈنگر تندرستی نہ سویا ہوئے انہوں کسی قسم دی کسی مسالے دی لوڑ نہیں رہندی. مسالے فارمولے سارے اس ڈنگر تے چل رہے ہیں. جڑے ڈنگر نو کوئی فالٹ بنے, مطلب کوئی جیسٹ لگے پرابلم بن جائے, کوئی ٹمپریچر ہو جائے, کوئی کسی قسم دا مسئلہ سٹریس آوے کسی قسم دا, انہوں مسئلے بن سکتے ہیں. انہوں پھر فارمولا دینا, دوائی دینی, گلوکوز دینا, جو بھی کرنا ان دن کرنا ہے, یہ دن کرنے کی تمہیں اللہ دیکھنا کوئی لوڑ نہیں. ان شاء اللہ میرے ویر جڑا لے جائے گا یاد کرے گا بھی کوئی شہ دیتی بھرا نے. تقریباً ابھی 6 گھنٹے ہوئے ہیں گائے کی پہلی جو چوائی کی ہے. تجھے سیکنڈ ٹائم جناب چوائی کی لے بھائی, ماشاء اللہ جو ہے بھائی بھائیوں کے سامنے بچے کو بچڑے کے لیے جناب دودھ تقریباً
بچے واسطے چھڑ دیتا جناب 2 کلو دودھ جو چھوڑا گیا ہے انشاءاللہ بولے دے وچ ہے چھوڑ دے بولے دے وچ عام ٹرین چ تھن پاس کرائی جاندے پڑھ لیندے جی پویاں جی گڑی دی کتھے چلو میں لے کے کر دیا ماشاءاللہ جی روٹی ہن بہن ہاں نا او کہن لگے گا کہن خالی کھا دیں اے مودا کر دیں چلو ٹھیک ماشاءاللہ جی برکت ہو گئی جی ماشاءاللہ دو پر پر کے پاونی ہے بھائی ماشاءاللہ تین وہ والا اندے چ پا لو سارا ایک بار تین چار دل کہنا بالڈی پا دیو آہو صحیح سی نا وہ سات آٹھ نو دس گیارہ بچے کو بھی 2 لیٹر دودھ چھوڑا جو مکمل کریں تو 12 گرمیاں مکمل بنتی ہیں آگے ہم نے آپ کے آپ پر چھوڑ دیا ہے 12 لیٹر دودھ ماشاء اللہ تقریباً 6 گھنٹے کے وقفے کے بعد گائے کی چوائی کی گئی ہے تو کوئی بھائی اگر اوپر آئے گا تو آپ کو ضرور ان شاء اللہ تسلی کروا دیں گے تو آئے بھائی ہاں جی سر گاؤں چوائی کراتی ہے دودھ دیا 12 گرمیاں تقریباً صبح 10 بجے سے چوتھی سی تقریباً 12 کر دیا ہوں دودھ کرتے ہیں ماشاء اللہ دودھ کی نہر ہے کوئی دوسری رائے نہیں جہاں کو میرا ویر بھرا لے جائے گا گرمی اور سردی دونوں موسم واسطے بیسٹ کا چولستانی تو فریزین کا کراس ہے بڑا پیارا کراس جہاں کراس کے بندے لبھتے ہیں مٹھ مٹھ کا تھان ہے اس تو ویڈی کوالٹی ایس موسم دے بہت گھٹ جگہ مل سکتی ہے چوائی کرا لی ہے نچڑ گیا بانا دستا ہی کوئی نہیں دیکھو جی تھلے تھان ہی تھان رہ گئے صرف پھر اگلی کوالٹی جڑا بچہ بچے دے تھلے تنی چیک کرو چولستانی تے کراس بچہ ماشاء اللہ اے بن چیک کرو ان بچوں کی ڈیمانڈ دوسرے بچوں کی نسبت بہت زیادہ یہ بھی ان کی خوبی جانا پیا باقی رہی گل تندرست ڈنگر نسل والا ڈنگر ہوئے کسی فارمولے کی کوئی لوڑ نہیں صرف اور صرف ہر تین مہینے بعد صرف ڈیولپمنٹ کی جائے باقی کسی شاید کی کوئی لوڑ نہیں اچھی خوراک اچھا ونڈا اچھی خوراک سیلج وغیرہ تھوڑا جہا بائی پاس فیٹ کوئی منرل وغیرہ جنیاں ضروری آدھی چیزیں ہیں وہ ضروری ہے کسی فارمولے کی لوڑ نہیں جہاں ڈنگر تندرست سپر فٹ ہے باقی کسی میرے ویر بھرا کسی قسم کے مشورے ضرورت ہوئے اسی حاضر ہیں گاؤں کی ڈیمانڈ 460,000 روپیہ پیار محبت میرا کوئی ویر بھرا موقع پہ آئے فون تو کرے انہیں بھی پیار محبت ضرور کرانگے انشاءاللہ ساری لوکیشن تحصیل ضلع پاک پتن چک نمبر 33 ایس پی ساڑا رابطہ نمبر ہے 0300 پورا 2955 468
ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਭਰਾ ਕਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਆ, ਰੇਟ ਪੁੱਛਦੇ ਆ, ਨੰਬਰ ਪੁੱਛਦੇ ਆ। ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਵੀਡੀਓ ਯਾਰ ਐਂਡ ਤੱਕ ਦੇਖਿਆ ਕਰੋ, ਵਿੱਚੇ ਰੇਟ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ, ਵਿੱਚੇ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਡਿਟੇਲ ਪੂਰੀ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕੱਲ੍ਹ ਤੱਕ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤਾਂ, ਅਲਾਨੀ ਕਿਬਾਨ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।